नहमदहू व नसल्ली व नसल्ली व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़नकार वेलफेयर फ़ोरम बलूचिस्तान भर के फ़नकारों के हुकूक़ के लिए शब व रोज़ कोशा और रहने वाली एक तंजीम है। इस ज़िमन में फ़ोरम ने मुतअद्दिद अदालतों में बशमूल बलूचिस्तान हाई कोर्ट के फ़नकारों के फ़लाह व बहबूद के लिए केसेस कर रखे हैं और अल्लाह के फ़ज़ल व करम से बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चार ऑर्डर जो हैं वो हमारे हक़ में हैं। बलूचिस्तान फ़नकार वेलफेयर फ़ोरम के हक़ में दिए गए इन फ़ैसले में से 14/10/2020 जनाब चीफ़ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने सेक्रेटरी कल्चर बलूचिस्तान को हुक्म दिया कि फ़नकार वेलफेयर फ़ोरम में से 2 अफराद फ़नकार कमेटी में, जो कि अदारा सकाफ़त में एक कमेटी है जो फ़नकारों के फ़ंड और उसका फ़ैसला करती है, उनमें शामिल किए जाएँ। उस कमेटी में फ़नकार वेलफेयर फ़ोरम की नुमाइंदगी उससे पहले नहीं थी, जो कि आर्टिस्ट फ़ोरम के मारिज़ वजूद में आने के बाद ये हुक्म दिया गया। और साथ ही एक और ऑर्डर भी जनाब चीफ़ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने अदारा सकाफ़त को दिया कि जो लिस्टें अदारा सकाफ़त की तरफ से, यानी आर्टिस्टों की जो लिस्टें अदारा सकाफ़त की तरफ से पेश की गई थी, उन लिस्टों को बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने बोगस करार दे दिया। और साथ में ये ऑर्डर दिया कि इन लिस्टों को असर-ए-नौ दोबारा तश्कील दिया जाए। फ़नकार वेलफेयर फ़ोरम की ताउन से उनको असर-ए-नौ दोबारा तश्कील दिया जाए। इस ज़मीन में फ़नकार वेलफेयर फ़ोरम बलूचिस्तान ने 5 महीने के शब व रोज़ अनथक मेहनत बलूचिस्तान के हर ज़िले जोब से लेकर गवादर तक फ़नकारों के पर्टिकुलर जमा किए, उनके शनाख्ती कार्ड, उनके तस्वीर ये जमा करके उन पर मुश्तमिल एक लिस्ट बनाई और बाद में उस लिस्ट को बलूचिस्तान के मशहूर और बड़े फ़नकारों के जो बुज़ुर्ग हैं, यानी म्यूज़िक से रिलेटेड फ़नकारों को म्यूज़िक वालों से वेरीफ़ाई करवाया, स्टेज के फ़नकारों को स्टेज से वेरीफ़ाई करवाया और रेडियो के फ़नकारों को रेडियो से वेरीफ़ाई करवाया। उसके बाद एक लिस्ट मुरतब की गई। उस लिस्ट को हम लोगों ने आज से कोई 6 दिन पहले अदारा सकाफ़त बलूचिस्तान के डायरेक्टर के दफ्तर में पेश कर दिया और उनको जमा करवा दिया। इन मौजूदा हालात में फ़नकार वेलफेयर फ़ोरम एक ऑर्डर पास हुआ जिस 26/4/2021 को अदारा सकाफ़त ने एक नोटिफिकेशन जारी किया जिसके तहत एक कमेटी तश्कील दी गई। उस कमेटी में बलूचिस्तान हाई कोर्ट के हुक्म की खिलाफ वर्जी करते हुए उसमें फ़नकार वेलफेयर फ़ोरम के नुमाइंदों को नहीं डाला गया। और इस पे फ़नकार वेलफेयर फ़ोरम बलूचिस्तान के नुमाइंदगी नहीं है उस कमेटी में, जो कि अदालत आलिया बलूचिस्तान ने अदारा सकाफ़त को हुक्म दिया था। बल्कि इस कमेटी में शामिल की गई दो या चार ऐसे इश्ख़ास हैं कि जिनकी वजह से ये गंद हुआ, यानी ये लिस्टें ख़राब हुई, ये लिस्टों में गैर फ़नकार लोग डाले गए। वो बंदे अब भी उस कमेटी का हिस्सा हैं, नहीं निकाले गए। और दूसरा ये कि इस कमेटी में 2 ऐसे नाम डाले गए जो सिरे से फ़नकार ही नहीं हैं और कापी आपको दे दी गई है, उसमें वो फ़नकार भी नहीं है और उनके आगे फ़नकार लिख दिया गया। एक है अकरम दोस्त साहब, जो कि बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी के रिटायर्ड प्रोफेसर हैं, काबिल एहतराम और बाइज़्ज़त है हमारे लिए, लेकिन वो फ़नकार नहीं है। तो वो फ़नकारों की नुमाइंदगी क्यों करेंगे और कैसे करेंगे, ये समझ से बालातर है। और एक और शख्स हैं जिनका नाम है अली जान कासी, AJ कासी, मशहूर AJ कासी उनका नाम है, और जो सिरे से फ़नकार ही नहीं है। वो एक रिकॉर्डिंग स्टूडियो चलाते हैं, अपना बिज़नेस करते हैं। फ़नकार जो आते हैं उनके पास गाते हैं या कुछ बजाते हैं, उनसे अपनी फ़ीस लेते हैं। तो उनको नुमाइंदगी दी गई जो कि सरासर फ़नकारों के साथ नाजायज़ है और जुल्म है। वेलफेयर फ़ोरम की जानिब से डायरेक्टर कल्चर बलूचिस्तान को हम जुम्मे के दिन मिले और हमने उनको अपने तहफ़्फ़ुज़ात पेश किए कि एक तो कमेटी में हमारे नाम नहीं है और जो कि अदालत हालिया का हुक्म है, और दूसरा ये कि ये गैर लोग अगर इसमें मौजूद हैं
تو پھر ہم فنکاروں کے ساتھ شاید انصاف نہ کر پائیں. اور دوسری بات یہ، ان میں اس کمیٹی میں اب بھی وہ 2 لوگ موجود ہیں جن 2 لوگوں نے وہ غلط لسٹیں مرتب کی تھیں جن کو ہائی کورٹ نے بوگس قرار دیا. جن لسٹوں کو عدالت عالیہ نے بوگس قرار دیا ان لسٹوں کو مرتب کرنے والے صرف 2 لوگ ہیں. ایک ہے اللہ ڈینو جس مشہور ہے اے ڈی بلوچ کے نام سے، اور ایک ہے حبیب پانیزئی. ان کے سینئر فنکار ہونے پہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اور نہ ہمیں کوئی شک ہے، لیکن ان کی اس کارہائے نمایاں جو کہ فنکاروں کے حقوق تلف کیے گئے ان پہ ہمیں شدید تحفظات ہیں. یہ اکیلے فنکار ویلفیئر فورم کو نہیں ہے، یہ فنکاروں سے منسلک ہر تنظیم کو ہے، بلوچستان آرٹسٹ کے لوگوں کو بھی ہے اور میوزک سے ریلیٹڈ لوگوں کو بھی یہ تحفظات ہیں. اور وہ 2 لوگ اب بھی اس لسٹ میں موجود ہیں جن کو نہیں نکالا گیا، حتیٰ کہ ہم لوگوں نے بلوچستان آرٹسٹ یونائٹڈ کے بشمول جا کر ان کو یہ کہا بھی تھا کہ وہ پہلے بے شک ہمارے نمائندے تھے لیکن اب ہمیں ان سے تحفظات ہیں تو ان کو نکال دیا جائے. تو ڈائریکٹر صاحب نے ان کو نکالنے سے حاضر وقت تک تو انکار کیا ہے. اس تمام صورتحال کے پیش نظر فنکار ویلفیئر فورم، جو کہ فنکار ویلفیئر فورم بلوچستان یعنی جوب سے لے کر گوادر تک 80% فنکاروں کی نمائندگی کرتی ہے، اور ہمارے پاس ان کے نمائندہ فارم بھی ہیں کہ جو انہوں نے ہمارے کسی بھی سٹیج پہ اگر آپ لوگ اس کی تصدیق کرنا چاہیں یا کوئی اور فارم، تو ہمارے پاس ان کے فارم ہیں کہ جو انہوں نے ہمارے نمائندگی کے فارم بھرے ہیں. حاضر وقت آپ لوگوں کو زحمت دینے کا مقصد یہ ہے کہ جو کووڈ-19 کے سلسلے میں 5 کروڑ روپے امدادی فنڈ آیا تھا پچھلے رمضان میں آرٹسٹوں کے نام پہ، وہ ان وجوہات کی بنا پر آج کی تاریخ تک وہ تقسیم نہیں ہوا، جس کو ہم لوگوں نے بلوچستان ہائی کورٹ میں چیلنج کیا اور بلوچستان ہائی کورٹ نے ہمیں اسٹے دے دیا اور بلوچستان ہائی کورٹ نے ان لسٹوں کو بوگس قرار دیتے ہوئے نئی لسٹوں کا حکم دیا اور وہ نئی لسٹیں ہم نے مرتب کر کے وہاں دے دی ہیں. اب اگر یہ کمیٹی میں واپس وہی لوگ موجود ہیں جو یہ غلط لسٹوں کو ترتیب دینے والے ہیں تو اس میں کوئی دوسری رائے تو ہوگی نہیں کہ انصاف شاید نہ ہو. ہم حاضر وقت بلوچستان کے آرٹسٹوں کی زب و حالی کا یہ عالم ہے کہ کچھ تو خیموں میں رہتے ہیں، کچھ کے پاس اگر یہ خیراتی دسترخوان نہ ہو تو شاید ان کے پاس کھانے کو بھی نہ ہو. ہمارا ایک مقصد ہے اور بہت واضح اور آسان ہے، اور وہ یہ ہے کہ خدا را ان 10 دنوں میں جو ابھی رمضان شریف کے باقی ہیں ان میں نہ صرف یہ کووڈ-19 کے پیسے ہر حالت میں تقسیم کیے جائیں، ان کو مزید ڈیلے نہ کیا جائے، اور دوسرا یہ کہ یہ کمیٹی فی الفور ختم کر کے اثر نو ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق دوسری کمیٹی تشکیل دی جائے جو کہ ریئل فنکاروں کے نمائندوں پہ مشتمل ہو، اور یہ زود 1 یا 2 دن میں یہ کمیٹی تشکیل دے کر 1 یا 2 دن میں یہ پیسے عید سے پہلے فنکاروں میں تقسیم کیے جائیں. ہماری یہ مین ہدف تھے اور ہم نے آپ کو لکھا ہوا بھی دیا ہے. ہم فنکار کی نمائندگی کر رہے ہیں، صرف ایکٹر کی نہیں، صرف میوزیشنز کی نہیں، صرف کمپوزرز کی نہیں، ہمارے پاس پینٹرز بھی ہیں، پینٹر بھی بیٹھے ہوئے ہیں جو پینٹنگ کا کام کرتے ہیں، جو انٹرنیشنل جنہوں نے ایگزیبیشنز اٹینڈ کی ہیں اور ان کی پینٹنگز وہاں گئی ہیں، وہ لوگ بھی ہیں ہمارے ساتھ. اور دوسری بات یہ آپ نے پوچھا کہ جو شوقیہ کام کرتے ہیں، 30 سال تک کوئی کام شوقیہ نہیں ہوتا. ایک آدھ بار اگر کسی نے کوئی کام کیا شوقیہ تو سمجھ میں آتی ہے، لیکن 30 سال 25 سال اپنی زندگی کے دینا اس کو شوقیہ نہیں کہا جاتا. ہم سارے پروفیشنل ہیں اور ہم سارے وہ ہیں جن کے پاس ٹی وی، ریڈیو یا ادارہ ثقافت کے سند موجود ہیں کہ ہم لوگوں نے وہاں کام کیے ہیں، اور ہمیں آپ کے علاوہ ہمیں تو خوشی ہوگی کہ کوئی ہمیں چیلنج کرے. لیکن جب ہائی کورٹ میں ہمارے کیسز تھے اور کیسز کی کاپی میں نے آپ کو دے رکھی ہے جو میرے نام پہ ہے، اتفاق سے وہی 2 یا 3 لوگ جو ٹی وی میں اس کارنامے کے جو ابھی آپ نے جن کا تذکرہ کیا، جنہوں نے گروپ بنائے، جنہوں نے گروپ بندی کی، جنہوں نے ٹی وی اور ادارہ ثقافت کے لوگوں کے ساتھ گروپ بندیاں کی، وہی لوگ ادھر ادارہ ثقافت میں بھی قابض ہیں. جی اکیلے یہ 2 نہیں ہیں، یہ 2 تو ادھر کمیٹی میں ہیں، یہ 2 تو ادھر کمیٹی میں ہے، لیکن اس طرح کے لوگوں کا ایک 10-12 بندوں کا رکنی گروپ ہے جن کے لابی ہے، اور وہ لابی نئے لوگوں کو نہیں آنے دیتے ہیں.
اور وہی لوبی جو ہے وہ کام کے بدلے میں آدھی پیمنٹ واپس مانگتے ہیں. اس وجہ سے یہ دوبارہ کام نہیں ہو رہا. ٹی وی کی زبو حالی یا ریڈیو کی زبو حالی کے وجہ ہی یہی 50% ہے جو یہ لوگ 50% لیتے تھے, اور یہ وہی لوگ ہیں جو اس وقت ادارہ ثقافت کے بھی چیک تقسیم کرتے ہیں تو ان کی 50% ان کو ملتا ہے. تھینک یو ویری مچ.